reste die Familie, die Familie, die Familie. Allah, Allah, ہماری زبان میں اللہ کا بیان ہماری زبان میں ہے آج میرا ذوق بڑے امتحان میں ہے آج میرا ذوق بڑے امتحان میں اور اس نے مطلب آمد سے تیری موسیقی قاسم جہان میں آمد سے تیری موسیٰ قاسم جہان میں تبدیل ہو گئی ہے زمین آسمان میں تبدیل ہو زمین آسمان میں اور یہاں سے شیر حاضر ہے یہ بات ہے خوشی کی تو صلوات بھیجئے یہ بات ہے خوشی کی تو صلوات بھیجئے پیدا ہوئے ہیں موسیٰ قاسم جہان میں پیدا ہوئے ہیں موسیٰ قاسم جہان میں جس گھر نہ ہو امام کی عظمت کا تذکرہ جس گھر نہ ہو امام کی عظمت کا تذکرہ مانگو دعا کی آگ لگے اس مکان میں مانگو دعا کی آگ لگے مکان میں اور جس میں محمد اور علی جیسے پھول ہیں جس میں محمد اور علی جیسے پھول ہیں ایک اور گل کھلا ہے اسی گل ستان میں ایک اور گل کھلا ہے اسی گل ستان میں اور شیر دیکھیے گا تزمین کا شب کیسے آئے زمانہ اپنا مقاتل سوار لے
آئے زمانہ اپنا مقدر سوار لے آئے زمانہ اپنا مقدر سوار لے محفل سجی عازم کی شان میں محفل سجی ہے موسیٰ کاظم کی شان میں اور یہ آخری شعر کس طرح ہوتا حق اور باطل کا فیصلہ کس طرح ہوتا حق اور باطل کا فیصلہ ہوتی اگر نہ کرب و بلا درمیان میں ہوتی اگر کرب و بلا درمیان میں ایک درود کا سہارا دے دوں مطلع کا شعر حاضر کر دیتا ہوں نوشاد مجھ پہ موسیٰ کاظم کی ہے عطا نوشاد مجھ پہ موسیٰ کاظم کی ہے عطا پھر کیوں نہ چاشنی ہو میرے ہر بیان میں پھر کیوں نہ چاشنی ہو میرے ہر بیان میں ایک درود محمد ایک درود